تقسیم صحت انصاف کارڈ سے خواجہ سراؤں کو فری علاج فراہم کیا جائے گا۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کے ساتھ 227 خواجہ سرا رجسٹرڈ ہیں، جبکہ صوبے بھر میں مجموعی طور پر 900 سے زائد خواجہ سرا موجود ہیں، اور صوبے بھر کے تمام خواجہ سراؤں کو جلد صحت انصاف کارڈ بھی فراہم کیا جائے گا، جبکہ صحت انصاف کارڈ سے 5,40,000 روپے تک کا مفت علاج کرایا جا سکتا ہے۔ تفصیلات حاصل کریں گے، کیپیٹل ٹی وی کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران، بتائیے گا خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے 70 خواجہ سراؤں کو جو صحت انصاف کارڈ تقسیم کیا گیا ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ آج بالکل صوبہ حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے خواجہ سراؤں کو صحت انصاف کارڈ دینے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جو آج جو پشاور پریس کلب میں جس حوالے سے جو ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں 70 خواجہ سراؤں کو جو صحت انصاف کارڈ فراہم کر دیے گئے، کہ اور بھی جو خواجہ سرائے صوبے بھر کے ان کو بھی جلد فراہم کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ہے 227 خواجہ سرا جو ہے اور رجسٹر ان کو بھی جلد فراہم کیے جائیں گے، جبکہ جو حالیہ جو مردم شماری ہوئی اس کے مطابق جو ہے 913 جو خواجہ سرائے وہ صوبہ خیبر پختونخوا میں ان کو بھی جلد رجسٹر کروا کے ان کو بھی صحت انصاف کارڈ فراہم کیا جائے گا، اور اس صحت انصاف کارڈ کے ذریعے جو خواجہ سرائے وہ 5,40,000 تک جو ہے مفت علاج کروا سکیں گے۔ جی بہت شکریہ کامران علی، اپڈیٹ کر رہے تھے۔